نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. عن سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سأل الله تعالى الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإما تعالى فراشه رواه مسلم. حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اللہ تعالی سے صدق دل کے ساتھ شہادت طلب کی، شہادت کی موت مانگی، تو اللہ تعالی اس کو شہادت کے مرتبے تک پہنچاتے ہیں، شہداء کے مرتبے تک پہنچاتے ہیں، شہداء کا درجہ دیتے ہیں، اگرچہ وہ اپنے بستر پر ہی مرا کیوں نہ ہو. دراصل یہ تو اللہ کی تقسیم ہے کہ کچھ لوگ عمر بھر لڑائی لڑتے لڑتے موت بستر پہ ہوتی ہے، کچھ لوگ جو ایسے بھی واقعات ہیں کہ آدمی آیا، کلمہ پڑا، لڑتے ہوئے شہید ہو گیا اور جنت میں چلا گیا، یعنی کوئی اور اسلام والا کام نہیں کیا، آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کلمہ پڑا، آپ نے ان کو کلمہ پڑھایا اور جہاد کا موقع تھا، لڑائی میں داخل ہو گیا اور شہید ہو گیا. تو اس لیے بعض اوقات انسان کو اگر ایسا موقع نہ بھی ملے لیکن طلب ہو شہادت کی صدق دل کے ساتھ، صرف دکھلاوے کے لیے نہیں یا جھوٹ موٹ کا نہیں بلکہ صدق دل کے ساتھ شہادت کی تمنا ہو، طلب ہو، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اس سچے طلب کو اس انداز میں پورا کرتے ہیں کہ اس کو شہداء کا مقام عطا فرماتے ہیں، شہداء کا مرتبہ عطا فرماتے ہیں اور شہداء کے ساتھ اس کو اٹھاتے ہیں. بلغہ اللہ منازل الشہداء، کیونکہ اللہ کے لیے کیا مشکل ہے. اسی لیے ایک حدیث میں شہداء کی اقسام بیان کی گئی ہیں کہ المبطون شہید، پیٹ کی بیماری سے مرنے والا شہید ہے، الغریق شہید، اسی طرح غرق ہو کے مرنے والا بھی شہید ہے، اسی طرح جو حاملہ عورت بچے جنتے وقت مرتی ہے وہ بھی شہید ہے، اور اسی طرح اپنے نفس کا دفاع کرتے ہوئے، جان مال عزت آبرو کا دفاع کرتے ہوئے جو مر گیا وہ بھی شہید ہے. اس طرح بہت سے مراتب ہیں شہداء کے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، اللہ تو صدق دل چاہتے ہیں، آپ کا کی توجہ چاہتے ہیں، آپ کے دل کی تمنا دیکھتے ہیں. اگر صدق دل سے اللہ نے آپ نے شہادت مانگی ہو، اور پھر یہ ہے کہ اس کے لیے یہ تو نہیں کہ بس خالی بستر میں بیٹھے بیٹھے اور کئی مواقع آئے وہ بھی آپ نے ضائع کر دیے، ایسی بات نہ ہو، موقع پر آپ نے کوشش بھی کی ہو. یا پھر بس اوقات کوئی آدمی ایسا ہوتا ہے کہ وہ جہاد کر ہی نہیں سکتا، یہ الگ بات ہے کہ جہاد کی مختلف اقسام ہیں، جسمانی جہاد، مالی جہاد، لسانی جہاد، قلمی جہاد، بہت سے اس کی اقسام ہیں. اگر کوئی بھی نہیں کر سکا اور یا کر نہیں سکتا لیکن دل میں تمنا یہ ہو کہ میں شہادت کی موت حاصل کرنا چاہتا ہوں اور اللہ سے صدق دل کے ساتھ مانگے بھی، تو وہ علیم بذات الصدور اس کے دل کی اس چاہت کو اتنی شرف قبولیت سے نوازتے ہیں کہ اس کو شہید کا مرتبہ ہی عطا فرماتے ہیں. اس لیے اب ہم یہ تو کر سکتے ہیں نا، شہادت کا مرتبہ اللہ سے مانگے صدق دل کے ساتھ. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت کی تمنا کی ہے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار فرماتے تھے یا اللہ مجھے شہادت کی موت عطا فرما، بلد رسول میں مجھے موت عطا فرما. تو یہ تو بڑا ایک اعزاز ہے، بڑا مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نمال غنیمت نے کشور کشائی. شہادت ہے، شہادت آخری منزل ہے انسانی سعادت کی، وہ خوش قسمت کی مل جائے جنہیں دولت شہادت کی. اللہ تعالی ہم سب کو صدق دل کے ساتھ شہادت کی تمنا کرنا چاہیے، اس کے لیے کوشش کرنا چاہیے، اسباب اختیار کرنا چاہیے، اور اللہ تعالی ہمیں قیامت کے دن شہداء کے ساتھ اللہ ہمارا بھی حشر فرمائے. آمین.